السلام علیکم، ویلکم بیک۔ آج میرے دوست، میں ایک اور نئی منڈی پہ میں پہنچا ہوں میرے بھائی۔ آج میری پہلی ویڈیو ہے اس منڈی کی۔ اس منڈی کے صورت کیا حال ہے اس منڈی کے، آج میں آپ کو اس ویڈیو میں آپ کو آگاہ کروں گا میرے بھائی۔ آپ کو ایک ریٹ اس منڈی کے آپ کو پوچھ کے بتاؤں گا آپ کو، یہ بھائی لوگ بتائیں گے ریٹ اس منڈی کے کیا ہے۔ یہ منڈی جو ہے نا جمعرات کا دن ہے میرے بھائی، آج یہ منڈی لگی ہوئی ہے کوچھٹے، مطلب ڈیرا غازی خان شہر سے تقریباً 20 منٹ کا رستہ ہے، یہ اسی پہ لگی ہوئی ہے، جمپ روڈ پہ لگی ہوئی ہے یہ منڈی۔ آج میرے بھائی آپ کو ایک اچھی اچھی نسل کے نا آپ کو ایک جو ککے مندرے ہوتے ہیں نا آپ کو وہ دکھانے جا رہا ہوں میرے بھائیوں کو۔ انشاءاللہ میرے بھائی آپ کو بھی ریٹ کا بھی پتہ چل جائے گا، اگر آنا چاہتے ہیں آپ آ جائیں میرے بھائی۔ سستے مناسب خریداری آج کل آپ کو کر سکتے ہیں، مناسب مل رہے ہیں آپ کو یہاں سے۔ ڈیرا غازی خان کی سب سے سستی منڈی ہے میرے بھائی، جو آپ کو ان میں ریٹ بتاؤں گا نا پھر مجھے بتانا یہ کیا ریٹ ہے ان کے۔ ویڈیو مکمل دیکھیں گے میرے بھائی، آپ کو بائک کے بارے میں دکھاؤں گا، آپ کو پھر معلومات ہوگی، آپ کو پھر آپ کو معلومات ہو کے پھر مجھے کال کرنا کیا آپ کو صورتحال نظر آ رہے ہیں۔ باقی میرے تھرو اگر آنا چاہتے ہیں میرے بھائی، آپ سے میں 200 روپے لوں گا انعام، میرا جانور کا انعام ہوگا، میرے تھرو بھی آ سکتے ہیں۔ جتنا بھی جانور لینے ہیں میرے پیسے سے خریداری کریں، اس کا جواب دار میں ہوں گا، جو بھی مسئلہ مسئلہ ہوگا اس کا جواب دار میں ہوں گا۔ باقی میرے بھائی بائک کیمرے سے میں اپنے بھائیوں کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیے میرے بھائی، آپ کو یہ نسلیں آپ کو میرے بھائی آپ کو ککے آپ کو نسلیں آپ کو یہ دکھا رہا ہوں، اور یہ مندرے کی میرے بھائی خود پہچان کرنی ہوگی ان شاء اللہ، یہ آپ کو اچھے مندرے میں اپنے بھائیوں کو دکھاؤں گا آپ کے سامنے۔ اور بھی دکھائیں بھائی، آپ ان کے بھی نکوڑے، آپ ان کے فیس بھی آپ دیکھیں، تعداد بھی پوچھتے ہیں بھائی سے ان سے، یہ ٹوٹل تعداد کے حساب سے کتنی ہیں۔ اور یہ بھی باقی آپ ان کے اوپر نظر لگا لیں میرے بھائی، یہ السلام علیکم بھیان، بھیا کتنی مندرے ہیں یہ؟ 12 دانے۔ آپ ان کا کیا مانگ رہے ہیں ریٹ؟ فائنل کہاں پہ دیں گے؟ فائنل بتاؤ، سارے لائیں گے اگر ایک دو لے تو پھر 35-36 بتا رہے، ایک دو کا کہتے ہیں پوری لاٹ لیں گے تو 23,000 کے حساب سے۔ ان کی عمر کیا ہے؟ وزن کیا ہوگا جی؟ 20 کلو۔ لیکن 20 کلو تو میرے بھائی ان کا وزن ہی آ رہا ہے، لیکن آپ کے سامنے میرے بھائی اور 23,000 بتا رہا ہے اور فائنل ریٹ ہے میرے بھائی۔ یہ منڈی کون سی ہے جی؟ یہ کس جگہ پہ لگی ہوئی ہے منڈی؟ کوچ پہ لگی ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں میرے بھائی، یہ شہر سے نا تو میں 20 منٹ کا راستہ ڈیرا غازی خان سے، یہ کوچ پہ ہے آج جو منڈی لگی ہوئی ہے نا جمپ روڈ پہ لگی ہوئی ہے۔ آپ یہ دیکھیں میرے بھائی، مختلف اس میں مندرے میں آپ کو دکھاؤں گا، انشاءاللہ آپ کو انتہائی مناسب آپ کو ریٹ ملیں گے۔ آپ یہ بھی دیکھیں اور یہ بھی میرے بھائی آپ کے سامنے ہے، اور یہ چیزیں میرے بھائی آپ چیک کرنا، ہر مندرا میرے بھائی آپ کو دیکھنے کے لیے ملے گا آپ کو، اور اچھی کوالٹی والے میں آپ کو مندرا دکھاؤں گا انشاءاللہ میرے بھائی۔ یہ بھی پسند آئے گا، یہ بھی بھائی سے پوچھ دیں گے اور ان کا کیا مانگ رہے ہیں، بڑوں کا کیا مانگ رہے ہیں، چھوٹوں کا کیا مانگ رہے ہیں، لاج کے کیا مانگ رہے ہیں۔ السلام علیکم بھائی، ان کا کیا مانگ رہے ہیں آپ؟ 26,000 فائنل کہاں پہ دیں گے؟ فائنل بتاؤ، 25,000 کے حساب سے میرے بھائی یہ بتا رہے ہیں۔ کتنی ہیں؟ 7 دانے کا 25,000 میرے بھائی بتا رہے۔ آپ کا موبائل نمبر ہے؟ یہ موبائل نمبر نہیں۔ اچھا مجھے یہ بتاؤ، جو ڈیرا غازی خان کی شہر کی منڈی ہے اس سے یہ مہنگی ہے سستی ہے؟ یہ والی منڈی کتنا ہے مطلب، اس سے کتنا جانور سستا ملتا ہے یہاں پہ؟ 6-7 ہزار بھائی، 6-7 ہزار یہ بھائی بتا رہا ہے، لیکن میں ریٹ اپنی طرف کبھی بتا بھی نہیں سکتا، کیونکہ یہ خود بھائی لوگ بتا رہے ہیں جن کے مندرے ہیں، یہ وہ اپنی طرف راج بتا رہے ہیں۔ اگر میرے پاس آتے ہیں نا مزید بھی میرے بھائی، میں آپ کو کمی پیشی کروا کے آپ کو لے کے دوں گا۔ یہ دیکھیں اس میں مختلف ہیں میرے بھائی آپ کے سامنے، یہ بھی میرے بھائی آپ یہ چیزیں میرے بھائی آپ یہ بھی چیک کر لیں آپ کے سامنے، یہ بھی دیکھیں، اور 2-2 مہینے کے، 3 مہینے کے، 4 مہینے کے، 5 مہینے کے آپ کو یہاں سے ملے گا مندرا میرے بھائی، اچھی کوالٹی والے آپ کے سامنے۔ یہ بھی جوڑی میں دکھا رہا ہوں۔ السلام علیکم بھائی جان، بھیا ان کا کیا مانگ رہے ہو؟ 35,000 فائنل کہاں پہ دیں گے یہ جوڑے؟ 26,000 عمر ان کی ایج کیا ہے؟ 2-2 مہینے کے میرے بھائی آپ کے سامنے ہیں، اور راج بھائی نے خود ہی بتا دیا یہ چیزیں میرے بھائی آپ چیک کرنا۔ جتنا بھی لینا چاہتے ہیں نا میرے بھائی ڈیرا غازی خان کی منڈی کا آپ وزٹ کریں، آپ کو ڈیرا غازی خان کے انشاءاللہ منڈی سے آپ کو یہ کوچھٹے والی منڈی جو ہے نا جمعرات ہے، آپ کو یہاں سے سستے آپ کو جانور ملیں گے آپ کے سامنے۔ یہ بھی میرے بھائی آپ یہ چیک کرنا میرے بھائی، چھوٹے بڑے کی بات نہیں ہوتی میرے بھائی جان، لیکن نسلیں کی بات ہوتی ہیں۔ یہ بھی آپ کے سامنے کھڑا ہوا ہے، اور یہ بھی میرے بھائی آپ کی چیز میرے بھائی چیک کرنا۔ السلام علیکم چاچو، چاچو ان کا کیا مانگ رہے ہیں؟ 40,000 فائنل کہاں پہ دیں گے؟ فائنل 35 کا ان کی ایج کیا ہے؟
تین مہینے وزن کیا ہوگا ان کا؟ دیکھیے میرے بھائی، بھائی نے وزن بھی بتا دیا آپ کے سامنے، اور ایسی چیزیں نکوڑے آپ ان کا فیس میرے بھائی آپ چیک کر لینا، یہ دیکھیں ماشاء اللہ چیزیں ماشاء اللہ آپ کے سامنے، ہر مندرج میں ایک سے بڑھ کر ایک آپ کو ملے گا، باقی کوالٹی آپ کے سامنے جتنا بھی لینا چاہتے ہیں۔ اور دوسرے یہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں، گال مورے بھی کھڑے ہوئے ہیں آپ کے سامنے، یہ بھی میرے بھائی کھڑے ہوئے ہیں، یہ بھی لاٹوں کے حساب سے کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ بھی دیکھیں اگر یہ بھی لینا چاہتے ہیں نا میرے بھائی، ان کا ریٹ بہت ہی کم ہوتا ہے، بہت ہی مطلب عام ریٹ ہے ان کا میرے بھائی آپ کے سامنے۔ نسل بھی اچھی ہے میرے بھائی آپ کے سامنے، نسل بھی اچھی، گروتھ بھی، ہائٹ لینتھ بھی یہ بھی کرتے ہیں۔ اور بھائی سے بتائیں، السلام علیکم بھائی جان، بھائی جان یہ کتنے مندرے ہیں آپ کے؟ کتنے؟ 25 دانوں کا۔ آپ کون سی نسل ہے یہ مجھے بتاؤ؟ پیور مندرے سندھی نسل ہے، تو چنگے لے لیتے ہیں، روزی والے لے لینا، مزدوری والے۔ اچھا، آج پھوت والا مال نہیں، جرا 25-30 ہزار بھار بندن، وہ سال چلنے موڑی نہیں کرے گا، لیکن 6 مہینے جال 60-70-65 دا بک رہے ہیں۔ یہ کیا مانگ رہے ہو آپ ان کا ریٹ؟ مانگ رہا ہوں 14-14 فائنل 12-12 والے بکس۔ کتنے مانگ رہے ہیں؟ 14-14 مانگ رہے ہیں فائنل 12-12 والے بکس۔ مطلب فائنل 12-12۔ ان کی ایج اور ان کا وزن کیا ہوگا؟ وزن کم از کم 20 کلو ہے ای ٹائم کا، 25 کلو 30 کلو۔ اچھا، یہ منڈی کون سی جگہ پہ لگی ہوئی ہے؟ کوٹ شوٹا ہے۔ یہ ڈیرا گادی گنج شہر کی منڈی ہے نا، یہ اس سے مہنگی ہے، سستی ہے؟ یہ منڈی سستی ہے بہت۔ کتنا جانور سستا ملتا ہے اس سے؟ 10-20 ہزار 5 ہزار دانا سستا ملتا ہے۔ یہ دیکھ لو میرے بھائی، کہتے ہیں 2-4 ہزار 5 ہزار کا فرق، اتنا بھی فرق ہے میرے بھائی، آپ یہ دیکھ لو میرے بھائی، ادھر اتنا سستا کیوں رہا ہے؟ کس کی وجہ کوئی؟ یار ادھر گا، بیٹھ جاؤ ادھر، بیٹھ جاؤ ادھر بھائی، ذرا مچھا آندے بھائی جان، کیا کہہ رہے ہیں؟ گاگ ذرا اتھا مچھا آندے لے لے، اچھے آندے نہیں تھا، بہترین لے لے، نسل دار آندے نا، صحیح ہے، پیور اصل چیز ہے۔ یہ دیکھیں میرے بھائی، سارے بات نا اس نے بھائی نے بتا دیے، یہی کہتا ہوں میرے بھائی، اگر آپ آ جائیں تو کارگو کرانا چاہتے ہیں کارگو بھی کر لوں گا، اگر آنا چاہتے ہیں اچھی بات ہے، خود بھی آ پاتے ہیں۔ ٹھیک ہے میرے بھائی، میں نے امید ہے مجھے میں نے آپ کو اچھی باتیں کی ہوں گی، باقی ہمیں دیکھیں زیادہ نیکسٹ جو میں ملیں گے بھائیوں کو۔